جی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ جی امام اس وقت جمعہ نماز کی تیاری کر کے جا رہے ہیں. اللہ ہماری جمعہ نماز کو قبول فرمائے. آج عید کا بھی دن تھا, عید کی بھی نماز پڑھی اور جمعہ کا بھی, ماشاءاللہ اللہ دونوں منظور کرے. اور ابھی آپ کو دکھاتے ہیں, یہ ہماری پرانی مسجد, یہ دیکھیں, یہاں دیکھیں ماشاءاللہ. یہاں میں نے اپنی زندگی کے 15-16 سال ویسٹ کیے یہیں انہیں گلیوں میں. دیکھیں ماشاءاللہ, سب مسلمانوں کو اللہ ہمیشہ آباد رکھے. دیکھیں یہ مسجد ہے, دیکھیں ماشاءاللہ. چلو اب پہنچ کے مسجد کے پاس پہنچ کے پھر آپ کو بتاتے ہیں.